अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप सब। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। कहते हैं कि मस्जिद इस दुनिया के लिए ऐसा है जैसे जिस्म के लिए रूह, और हमारे आका सरवर दो आलम हमारे सरकार हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जिस शख्स ने अल्लाह ताला के ज़िक्र के लिए मस्जिद बनाई, अल्लाह ताला उस शख्स के लिए जन्नत में एक घर बनाएगा। आज का ये दिन हमारे ट्याक्षी गांव के लिए एक बाबरकत दिन है, क्योंकि आज अल्हम्दुलिल्लाह हमारे ट्याक्षी के पचेथन गांव में मस्जिद सोफिया नूर बख्शिया बनकर तैयार हुआ है। इस मस्जिद के तामीरी काम में हर मसलक के लोगों ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया और इमदाद भी बहुत ज़्यादा की है। और यहाँ हमारे जितने सारे मसलक हमारे गांव में है और दीगर गांवों से भी जितने सारे मसलक के लोग हैं, सब ने इस मस्जिद शरीफ की तामीर में अपना कंट्रीब्यूशन दिया है। तो आज हमारे गांव में इसी सिलसिले में बहुत बड़ी तकरीब हो रही है, जिसमें हमारे यहाँ हमने बहुत सारे गांव के जो उलमा हज़रात हैं उन सब को भी दावत दी है, और यहाँ इंशाअल्लाह कुरान ख़वानी होगी और खाने का भी एहतमाम किया गया है। और चलिए आगे आप ख़ुद देख लीजिए आज का ये मुक़द्दस तक़रीब किस तरह इख्तिताम को पहुँचता है। चलिए देखते हैं तफसील से। नाज़रीन, मैं यहाँ आपको बताती चलूँ, मैं मस्जिद शरीफ के ऊपर की मंजिल की तरफ जा रही हूँ। यहाँ एक बहुत बड़ा कमरा बना हुआ है जो कि लाइब्रेरी कम स्टडी सेंटर होगा इंशाअल्लाह आने वाले दिनों में। यहाँ पे बच्चे आके पढ़ाई कर सकते हैं, उनके लिए यहाँ पे ट्यूटर भी रखा जाएगा। सुबह कुरान शरीफ पढ़ाया भी जाएगा। दीनी तालीम व दुनियाई तालीम दोनों यहाँ बच्चों को मिल सकता है। और ये है हमारे मस्जिद शरीफ का ग्राउंड फ्लोर, जो कि बहुत माशाल्लाह बहुत अच्छा, बहुत प्यारा बना हुआ है। और यहाँ हमारे गांव की कुछ ख़वातीन बाद में पूरियाँ वग़ैरह बनाने के लिए आटा तैयार कर रही हैं। तो चलिए देखते हैं अंदर से मस्जिद शरीफ कैसा दिखाई देता है ग्राउंड फ्लोर। तो यहाँ वज़ू करने के लिए जगह बनाई गई है और कई सारे स्टोर्स भी बने हुए हैं, बाथरूम बना हुआ है। और ये है मस्जिद शरीफ का अंदर का जो अंदर किस तरह दिखाई देता है वो मैं आपको दिखा दूँ। ग्राउंड फ्लोर के मस्जिद शरीफ में सर्दियों में नमाज़ें पढ़ी जाएंगी, क्योंकि यहाँ बुखारी वग़ैरह का भी इंतज़ाम किया जाता है। बाकी नाज़रीन, मैं पूरी तकरीब आपको तफसीलन बता नहीं पाऊँगी, आप ख़ुद देख लीजिए आप आज का ये तकरीब शुरू से आखिर तक। चलिए देखते हैं। अबशिरू अबशिरू, खुश हो जाओ, शादमानी करो।
फ़इन्न हाज़ल कुरान सबबुन, बेशक ये कुरान को एक जरिए, ये कुरान पे एक जरिए वतरफतुहु यदिल्लाह के सिराज को खुदाई नापे होते, ये कुरान सिराज को खुदाई नापे होते धमाची को और ए धमाची को वतरफतुहु बियदिकुम, और खिलाने तकवा इसना खिला मोमिन ने ना मुसलमान ने ना ये सिराज को कितने नापे होते قرآن آيات التلاوة بس كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. كذا تشيك आपस में दुश्मनी होता, कीना عداوتنا حسدنا حقدنا سنجد سنين كانوا छुटे होता, فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. खुदा इस्तेमाज़ात मुझे दी पैगंबरी मुबारक वजूद ज़रिए का कितने का दिनों भाईचारगी ना ख़ुव्वतना ब्रदरहुड जो से कितने का दिन रूस शाह सईद अलैहि रहमान क्या मुझे फ़िक़तुल अहवत नुबाब सलात चिकसर में खास कर लड़ांग है नदी सईद शाह मोहम्मद नूरबख्श मुक़ल्लिद कर चिकसर में स्विच की ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह से भी करते हैं तुमसे ज़कात ना हज बना दोनों के खिदा में सिर्फ कुफ्र फतवा मतों है. हो सकता है कौन इस पेरे चिकिदा हम कुछ बदलतो बाबर अमर बिल मारूफ नु या शाह सईद कसर नु बाबर इहतिसाब नु अमर बिल मारूफ बा सोफी दे आलम दीन इख्तिलाफ भी मसला मसाइल के में क्या अली मशूक है दोनों ना इंसान कदी इस्लामी इत्तिफाक को छाछा इंसान दे वाली मसो जमा सोसियती इज्माई मसला मसाइल का आंसर अमर बिल मारूफ है नु मगर इख्तिलाफी मसला मसाइल के में क्या अली मसो से ये तो शे इत्तिहाद और इत्तिफाक को ذلك الحمد لله على ذلك تومشي وانا رسالتي وفي قسم على ذلك دي آية كتمزه يؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة إن يقول الرأي كترجيح تنصر أهل بيت أطهر جب سنبو داما كون استخارج ماذا دي آية كريمة نازل سنزه راس طوفة إهون التونس كامها وانا ديننا ما بعمل اتفاقنا اتحاد يعني في ضروري مسجد كنالا سجد الحمد لله सूरह तौबा आयत नंबर 107 नता हो 107 8 9 10 11 नु मस्जिद इसी तारीख इस्लाम में मस्जिद किस जिक्र सोसियो सिर्फ पचसना मस्जिद जिरार जरना ये दुनिया 107 नंबर आयत नंबर 107 सूरह तौबा इन चिका सलमत वल्लज़ीन तखज़ू मस्जिद ज़िरारा व कुफ्रा व तफरीक़न बैन अल-मुमिनीन व इरसादन लिमन हारब अल्लाह व रसूला. मदीना नु मुनाफिक खैक लाहुती प्रोपेगेंडा पे जगह में इंजर दे इजाजत मिन मना जुब के इस्लाम के खिलाफ होने प्रोपेगेंडा का शुरू बस इस्लाम ला चाह पे गा किसी भी प्रोपेगेंडा वाला मस्जिद ज़िरार न होने बेटा कुरान करीम में आयत नजर आता वल्लज़ीन तखज़ू मस्जिदा मस्जिद बोला कोई चीज ज़िरारा इस्लाम ला नुकसान ता मिजरा कुफ्री है ना मदद भी जरा وتفريقا بين المؤمنين مؤمنين كدي درميان تفرق اندازي بجراچوس وارصادا لمن حارب الله ورسوله پیغمبرنا رسولنا تھمتا میں مشرکین کفار کدي خون پناهگاچوس پیغمبر کیا قدی مسجد بارن چون کنتا فلا تقم فيه ابدا زنچ سیان دی مسجد زرار نو بمبو یا سے متون ہے پیغمبر اسی खुदाई हुक्म में कहते मस्जिद को बिल्कुल नाबूद में से मस्जिद ज़िरार सूरह तौबा आयत नंबर 107 में शुरू हुई दे चुप का पैगंबर क्या बोला यहाँ मस्जिद स्कोर चिको तारीखी इस्लाम में नुस्सिन पते स्ना अव्वल मस्जिद को गोइन ज़माना मस्जिद कुबा पैगंबर क्या को मदीना में शख्स ने मस्जिद कुबा दुनिया को या तब्दील में क्या आयत में पैगंबर क्या बोला सूरह तौबा ही आयत का दिनों का सच्ची का सरमत लमस्जिदुन उस्सिसा अला तक़वा मिन अव्वल यौमिन अहक़्क़ु अन तक़ूम फीहि रिजालुन युहिब्बून अन यतطهरु वल्लाहु युहिब्बुल मुत्तहहिरीन. या रसूल ज़िरार मस्जिद या मशहूर है मस्जिद कुबा कि गांव मस्जिद कुबा बुनियाद को उस्सिसा अला तक़वा खुदाई ज़ुरुसना फलुसना तक़वा ना परहेज़गारी कर दम को यक़फ़सों की मस्जिद को अहक़
الحق أن تقوم فيه كخشنا حدار کو پھر بچس کنا خدای ذکر نہ اذکار کو تے مسجد نو بچائی دي آيات بنو يانا على مسجد فلسفة سنة پیغمبر کا قصي خداوند عالم دي آيات بنو سنة فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين دي مسجد قوات دي استخمار مسجد كنو دوستو كيسا وقت إنساننا كون إرادو چن پروردگار یہ مسجد نوائن یا کسی نئی سنین کا تباق ویسے ہے افسوس ہے نگر دین ادم مسجد نو او سے یا نہیں سنین پنو مسجد نو او مپتسنا حسد یو کیا پو بس چوب کہ یہ حسد تو خورے لوگ سے بچاونا مسجد نو او مپتسنا دشمنی خورے یا او سے سلام متصل یا دشمنی خورے بچس پوانا یا نہیں یا یہ بد اخلاقی یا نہیں چامل لس کو اگر یا نہیں کھٹن اسنا اس کا مطلب کیا ہے مسجد نو او في يريشان فايلة من ناس زبمت قرآن كريم من الكسر إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر پیغمبر کیا پورا حکم ہے خدا و تعالی سیدھی کھلو فلسفو پھیرے فلسفو چی مسجد کو چاہتا ہوں میں یہاں سے پھیرے فلسفو چی إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر کیا کسی انسان لا چاومن لس کنستون سے یالو اگر سویچی کسی کیا کو نبتو چاومن لس کو سمین گونا اس کا مطلب یہ ہے کہ خداوند عالم اسی کو عبادت کو اصلا قبول مان سو ہمیں عبادت بجس کو مشکلین دو پتے مشکل چیز بنا عبادت کو قابل قبول بجس کو ایکسپٹنس کے درجے کا تھن چکچس کو عبادت تو ہر کوئی کرتا ہے عبادت قبول چیز سے وہ کیوں ہی نصیب شیطان 6000 سال عبادت بس زمچی غرور بس خدا سے کسر میں فخرج فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين خير جام قیامت پھر من چنی کہ لعنت بفوندو چاہیے 6000 سال کو سی خدا عبادت بس مگر عبادت نو قبولیت دے درجوں میں متو بنا آخر بکا قیامت پھر من خدا لعنت حمدار کو یسم یس شیطان سی لیلہ قیامت انشاءاللہ دنیا تو میں پہنی مومن کن یہ کتاب بولن قرآن کریم میں نفس دنیا رشوت دنیا ہے دیرین ناسی چیک نیستت بے ناسی نری چیگی کہ یہاں چیکے رہے جس پلا پہلے تاثر میں ناسی نری کہ یوں پیلے الزام کو یہاں چیگی چیگی میں کتا میں چاہے قیامت نہیں چلے سورة ياسين الكسر اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون دين يكوي كانا ويسي كوي كانا هر چیز میں ایسی مہر دائے کوئی ہے لقبنا کامون سے تا گواہی تملو یعنی لقبنا کامون سے گواہی تملو انسان حیران گلو لے انسان اسی دنیا میں دیر چین کھاسی بیسنا ہر جگہ کا بہانے کیوں سے میں بس پلس کا سماوش پنزرے میں تو بچ آتا تھا آج تو اسی کے اوپر مہر لگا دیا اللہ تعالیٰ نے خدا اس ذات حکم کا نتی لقبہ کامون سے چپچی تملو گواہی تملو ویٹنس بن کے آئیں گے انسان حیران تو سے چتر لوگوں سے چیزیں لگاتی بوڑی کا لگتے سو لما شہیدتم علینا لے لقو چھانی لقبہ ہی پا چھانی کامو ہی پا چھانی اس کو ہی پا چھانی خیبری چاہ گواہی تامین زونا کوئی نو خدا یہ طرف نے اجازہ ان سے کسر میں بولو انتقن اللہ اللذی انتق کل شئین کدا اللہ سپیرت آمی طاقت من بھی خودوں سے تیرین یہ لسا طاقت من ہم بھی بول رہے ہیں تمہاری طرف یعنی نہیں کوئی حصہ سی قیامت انشاءاللہ گواہی تانا چاہیے مسجد کو سی بیلہ گواہی تانا لو ثلاثة يشكون يوم القيامة قيامة انشاءاللہ چیز سنو سے گواہی تانا لو چکو چیز زمانا مسجد خراب گا مسجد کو شو سے جو پی کہتے ہیں پھرچی بابونا دے مسجد کو سے پہلا قیامت انشاءاللہ گواہی تملو خدای دل پی کا چیپچی تملو پروردگار دین چونا چوس مگر یہ نو شرنا کون شو سے عبادت چک میں ویس دنیا پھر چکر چینو دنیا کے نزدم چکر چینو دنیا لالش چینو کون سو یہ شاہ سعید علیہ الرحمہ کیا کسی جماعت آداب نو کتاب فقہ الاحوال نو کسر بمت وعمل القرآ گا جلی چک یدنا فی البلدان والاحشام والعرباب القیامی چاہے ملا تنبيش التعصيب بشركة النسام إن لم يكن فيها إقامة الجماعة فكلهم عصوا جماعة قادر ديك قائم مبونا سنگنا هنغاري وزريك سلم وتشع سيد الله مسجد کو سے پہلا حساب میں کتاب تام روشن یہاں ہمارا خدا ہی دون کی مسجد نے چی بس سنیم کو صاحب بھی مسجد چی بات سوسا یہاں نے سنیم کو صاحب تشی خدا سے قیامت انشاءاللہ
सूरह जुमा इन पैगंबर क्या को दुनिया इन ताफी रिसालतना बिअसत को खुले चादन بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم पैगंबर को सी मकासद कई खुरोज दे मकासद कई ना मकसद चिप चिपा ويزكيهم स्नीम को पाग बाईबा देगा ना पैगंबर को में मगर मस्जिद को तायब दे मस्जिद में लोगों से क्या को बेचा इन الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر زي की मस्जिद को लोगों पैगंबर क्या को इनमें याना पैगंबर मुताबिअत सुन्नत जरते वाला सी करना के नो ये पैगंबर सुन्नत की कदर खदीम जरते अगर पैगंबर सुन्नत की याना वाला दुल बरोशेना पैगंबर की कसर को याना ये भी वही काफी है अगर याना वाला हकना पैगंबर क्या से कसर में जअल अल्लाह जल्ल थनाहु قرة عين في الصلاة كما حبب إلى الجائع الطعام وإلى الظمآن الماء وأما الجائع إذا أكل شبع وأما الظمآن إذا شرب روي وأنا لا أشبع من الصلاة شو قصر كم پیغمبر کتوسی جعل الله جل ثناه دوست احمد خدا سی یہ میگه بات کو دی پیغمبر میگه كما حبب پیغمبر دل سے چھسایو گانت تو بس تو خور تو کھن بولا خارجی تو چھدا میرو سکم کھن بولا چھو تو چھدا میرو دون صوص نلا پیغمبر سے چھسایو زره دل چوبی کا چیک سال میوت خدا کی قسم تو اریانا سنت کا تو خانی ندی کا تو بروشین واما الجائع اذا اكل شرب تو کھان کولا خارجی تو بنا موم سے چوبی کا تو درا این خو خارجی تلچنے واما الظمعان اذا شرب رويا سكم كان ولا تشوتو انا اسمكم مو بيجوك كفايا تشوت تلچنے وانا لا اشبع من الصلاه جو بس گنٹا ما پیابن دوس سان مالا دروس ما پیاب کا موم بھمنا میترے قسم پیغمبر افشاق سی دي تو سنة ما نعملتها आज कितना लोग हम मस्जिद العباد صوت ما نعملها चाहे इंची चाहे बस गिरना इंची चाहे किसी में फिर कैसो दुनिया ये तरफ ना दुनिया ये नो दिस वाला खरा सोचे खुदा की कसम ولا إنسان خير محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم حاضران مجلس دور دراز نشان فائد کی ریموشن یا یہ ہم نے کھیلا پڑھتا تھن مانی شاہ فائد کی ریموشن ایران تقدیر سمجھتا وانا السلام علیکم ادام یہ شفاعت کی ایک سننے ہر گاؤں سو چیز بچنگ نالے نیلا یہ خبر نالے مچی روح کی مدد کی بیسے یعنی مجید کی بیسوں قوم تحت پیام یعنی دیکھا تلاوت قرآن میں پھیلا یہ دعوت بیس پر بیس پر دونوں سے یعنی شفاعت کی عدد شرکو اور دے بالا وان نصیحت کو بات کی تھی ان میں یہ بات آیا حدیث ہم نے بات کی تھی وما تقدم من خير تجده عند الله دادی بیت اللہ بچین بچین نالے وما تقدم جن جنا جو توسد من خير قال من قال يا من شكرنا قال مدد كنا ساتها خداوند عالم سی مثلا عالم سی بیت اللہ کا اتباع ہم نے آیا حدیث ہم سورج کی دنیا لکھا وہ جھنڈے کو خود لیتے دان تم سے یعنی ناسی علیم ہے جو بھول جانا یہ مقام ہے کہ سرکا خیرات ہم خداوند عالم کو بچن ہے یعنی ذرہ چکنا سب جو خداوند عالم سی يعني سورة الدلان كسلمت ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال فرد جسد النار تو سبنا والنار لكن سوچ کی شرط کی سیکھ کی چمبن سے ذرہ بار پیسے
नारे जे जराची पहले लखनऊ जीना दिलो दूर गलवा दिलो बाची नारे गनाए बेतुल्लाह बुशन से बाला इबादत लो माती जिक्र अस्कार लो मायती ने समझ तो बखे से दूर ये सब बात भी हमारी सवाब में छमनी का पूरा पूर्व समाज लो बखे से ये कि महीना मारे मदद हम की जान सकल धुन जब हम आवे थी ये तो रहमत तो शायद बात भी हम तो बखे से اللهم لك جواد كريم ورؤوف رحيم برحمتك يا योद्धा रहना चाहिए إذا الإنسان يسجل سلام كمان تكون بطونة. دروس زك دروس زك. بحار وين زجاجة؟ الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر لا إله إلا الله بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ بالخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله एक साथ सर्च में नहीं जहाँ पर जमीन Dal meine Maher, gib mir eine साइड के ऊपर साइड अलग अलग Yüzü kesildi, yüzü kesildi. Şaku melek yüzü yakını çözdün.
추진에 따라 줘야. 다리 약간 좀 춥죠. 왜? 이스마일 스케트. 하나니샤. إلهي قبل الخيرات إجابة الدعوات والبريات بذل كل المرادات وشرور كائنات صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد شكر तो नाजरीन कुछ इस तरह आज का ये तकरीब अपने अख्तिताम को पहुंचा। मैं उम्मीद करती हूँ आप सबको आज का ये जर्नल बहुत पसंद आया होगा। और आखिर में मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगी हमारे यहाँ के काका मोहम्मद अली के बेटे मोहम्मद अंसारी का, जिन्होंने ये सारा जो वीडियो है कैप्चर करने में मेरी मदद की, वरना मेरे लिए आज का ये मुक़द्दस मौका जो है, ये वीडियो जो है कैप्चर करना मुमकिन नहीं था। तो उनका बहुत शुक्रिया। बाकी आप सब अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।